عجیب ہے یہ بھی جو ہے نا علم روک کا بازار جو مین ہب ہے نا شروع ہوا ہے تھوڑا ٹریفک تھا نا میں نے پوسٹ کیا کیمرے کو پر پھر بھی ابھی ٹریفک میں ہے یہ جو میرے رائٹ ہینڈ سائڈ پر ہے یہ مٹھائی کا دکان ہے جو میرے لیفٹ پہ سائڈ ہے یہ بھی مٹھائی کا ہے اور کباب کی ٹکوں کی خوشبو آ رہی ہے کدھر سے ریسٹورینٹ سے وچ از میک می ہنگری سارے ہی اپنے پاکستانی ہے سارے تقریباً 95% جو ہے نا پاکستانی ہے اور تقریباً 80% پاکستانی ہوگا اور 70 اور 20% انڈین اور بنگالی ہوں گے اور 10% جو ہے نا اور نیشنلٹی ہوں گی جو رومانیا بلغاریا پولینڈ یہ جو یورپین ایسٹرن یورپین ہے صومالیہ ان کنٹری کے لوگ بھی ہیں ساری گورا جو ہے نا آپ کو میرے خیال میں 1% سے بھی کم ہوگا بہت ہی کم ہوگا زیادہ تر گاڑی جو ہے نا آپ کو جو ٹوئٹا ہے نا پاکستانی جو ہے نا پر اور بھی گاڑی یوز کرتے ہیں پر زیادہ تر جو ہے نا وہ ٹوئٹا گاڑی یوز کرتے ہیں تو آپ کو زیادہ تر جو ٹوئٹا کا برانڈ ہے نا وہ نظر آئے گا جس نے علم روک نہیں دیا کہا وہ جمع ہی نہیں ایسی کچھ بات ہے اس کے آس پاس بھی اور روڈوں پر بھی شاپیں ہیں پر یہ جو ہے نا یہ مین ہے باقی جو روڈیں نکلی ہیں نا لیفٹ اینڈ رائٹ پر انہیں بھی شاپیں ہوتی ہیں چھوٹے موٹے پر زیادہ تر جو ہے نا لوگ ادھر ہی آتے ہیں شاپنگ کے لیے اور پاک سپر مارکٹ علم روک میں ہے ایک میں نے آپ کو دکھایا تھا سہولت میں دورے کی ہے میرے خیال میں ایک دو برانچ اور بھی ہے گھر میں نے کہیں ماسٹر کی سائڈ پر ممبئی کے ذریعے اور ادھر جو ہے نا خیبر چپلی کباب جو ہے نا پشاوری میری رائٹ ہینڈ سائڈ پر ہے جس کے لیے میں بھی جا رہا ہوں
बढ़िया बनाते हैं, इसका चपली कबाब जो है बहुत मशहूर है। अभी मैं जा रहा हूँ ऑस्टिन की तरफ पर, तो उसको प्लीज नेक्स्ट पार्ट में आप देखो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।